جاری ہے تو جس والے وہاں جو کا سفل کا پروف اپنے ذمہ داری پر پائی ہے نروا کرنی ہے مرتی کے دنی بھائی کو جس کو سارے میں سمدان دیسا ہے جاری ہے تو سمدان کی کارنے میں یہاں میں مرتی کے بہت خاصی تھی اور وہاں کو نیدھن لیے اور وہاں بھائی کو نقصان پر یاد راست سے بلائے مرتی کے بلائے مرتی کے بلائے مرتی کے بلائے سوشل